بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ فیصل ہلز میں جو فیصل آرچ ہے، یہ فیصل ہلز کی آپ اس کو کہہ سکتے ہیں جی سب سے خوبصورت ترین جگہ ہے، اور میرے پاس لوگوں کی ریکوائرمنٹس آتی ہیں کہ اس آرچ کے جتنا قریب ہو سکے ہمیں اپنا گھر بنانا ہے تاکہ یہ والا ویو ہم انجوائے کر سکیں۔ تو آج آپ لوگوں کے ساتھ وہ پلاٹ شیئر کرنے جا رہے ہیں جو اس آرچ کے بالکل نزدیک ترین ہے۔ پہلے تھوڑی سی لوکیشن چیک کرائیں۔ آرچ کے ساتھ سوک سینٹر کے ایریا ہے جی، کمرشل کے لیے ڈیڈیکیٹڈ ایریا ہے، بہت بڑا وہ ایریا ہے، ہر طرح کا برانڈ اس میں آپ کو ملے گا ان فیوچر، کیونکہ اس میں کمرشل پروجیکٹس آلریڈی تیار ہو چکے ہیں۔ اور اس کے ساتھ یہ گرین بیلٹ آپ چیک کریں، گرین بیلٹ کے ساتھ ایک دفعہ دوبارہ کمرشل شروع ہو جاتا ہے۔ یہ ادھر سے فیصل ہلز کا مین گیٹ بھی نکلے گا اور سیدھا آپ آرچ کے ایریے میں آ جائیں گے۔ اور جو پلاٹ آج آپ کو ہم نے چیک کرانے ہیں اور جن پلاٹوں کا بتانا ہے، وہ فیصل آرچ کے سب سے نزدیک ترین پلاٹ ہے۔ ان پلاٹوں پہ ذرا کیمرہ آپ اگر لگائیں تو یہ 30x60 کی سیریز ہے۔ فیصل ہلز میں اگر آرچ کے نزدیک ترین آنا چاہتے ہیں تو اس سے نزدیک بھی کوئی پلاٹ نہیں ہے، اور 30x7 یعنی کہ 7 مرلے کی یہ سیریز اس ٹائم پہ انتہائی مناسب ریٹ کے اندر مل رہی ہے۔ تو جو لوگ آرچ یا اس طرح کے ویو کے شوقین ہیں، اس طرح کے ویو کو انجوائے کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے یہ سیریز میں ریکمینڈ کروں گا جی۔ اس سیریز کے اندر آپ کو اگر ہم پلاٹ دیں، دوبارہ ایک دفعہ کیمرہ لگائیں، ادھر آپ اگر گھر بنائیں اور بالکل شروع میں ہمارے پاس یہ جو پہلی گلی ہے اس کے اندر بھی ہمارے پاس پلاٹ پڑے ہوئے ہیں، تو اگر آپ ادھر گھر بنائیں گے تو آپ کو یہ آرچ کا ویو ملے گا۔ نہ صرف آرچ کا ویو ملے گا، ادھر تھوڑا سا کیمرہ دوبارہ لگائیں، آرچ کے ساتھ آپ کو اگر اس ڈائریکشن میں اگر ہم آپ کو پلاٹ دیں گے تو یہ والا ویو آپ کو مرغلہ ہلز کا ویو بھی ملے گا، سن فیسنگ میں ملے گی۔ تو ہر طرح سے یہ ایک بہترین لوکیشن کے پلاٹ ہیں۔ اور آپ اگر فیصل ہلز کا جب مین گیٹ بنے گا تو ادھر سے سب سے پہلے جو پلاٹ آئیں گے وہ بھی یہ 7 مرلے کے پلاٹ ہیں۔ تو اگر آپ فیصل آرچ کے یا اس طرح کی لوکیشن کے شوقین ہیں تو یہ پلاٹ آپ لوگوں کے لیے ریکمنڈیڈ ہے جی۔ سیریز اس کی بات کریں تو 4500-4600 کے یہ نمبر ہے، فیصل ہلز 7 مرلے کے سب سے قریب ترین آرچ کے یہ پلاٹ ملتے ہیں۔ آگے دن کے پرائز کی بات کی جائے تو اس ٹائم پہ جو فیصل ہلز کی پرائسز ہیں وہ بہت زیادہ ریزنیبل ہو چکی ہیں، پرائسز بہت زیادہ مناسب ہے اس ٹائم پہ۔ اور پہلے یہ پلاٹ ہم بیچتے تھے کافی زیادہ ریٹ کے اندر، آج میرا مائک نہیں ہے، تھوڑی سی آواز کی پرابلم ہوگی۔ پہلے یہی پلاٹ ہم بہت زیادہ ریٹس کے اندر بیچتے تھے، لیکن اس ٹائم پہ فیصل ہلز کا ریٹ بہت زیادہ مناسب ہے، اس لیے میں آپ کو یہ ریکمینڈ کر رہا ہوں کہ اگر آپ نے گھر کے لیے خاص طور پہ پلاٹ لینا ہے اور ایسی لوکیشن پہ لینا ہے جو کہ آرچ کے نزدیک ترین ہو، تو اس ٹائم پہ یہ بیسٹ ٹائم ہے جی بائنگ کا۔ ادھر آپ کو ہم پلاٹ دیں گے آلموسٹ، ادھر 75 کی ڈیمانڈ کے اندر پلاٹ آتے ہیں اور اس کے اندر بھی کمی بیشی ہو جائے گی، تو آپ مائنڈ میں رکھیں 70 سے 72 70 سے 72 لاکھ کا آپ کو 7 مرلے کا پلاٹ ملے گا اور ایسے ویو بھی ملے گا۔ تو اگر آپ پلاٹ لینا چاہتے ہیں، ہمارے پاس بڑے لمیٹیڈ سے آپشن اویلیبل ہیں اور آپشن بھی بالکل پہلی گلی میں اویلیبل ہیں۔ ایک دفعہ دوبارہ چیک کرائیں، یہ پورا آرچ کا ایریا ہے اور اس کے بالکل ساتھ آپ کو یہ پلاٹ ملے گا جی۔ فیصل ہلز اسلام آباد کی یہ پرائم لوکیشن ہے، تو اس کے لیے آپ ہمارے ساتھ واٹس ایپ کے تھرو کانٹیکٹ کریں، جو پلاٹ اویلیبل ہوگا اس کی ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کی جائے گی، اور ہمارے جو اوورسیز میں لوگ بیٹھے ہیں ان کی بہت زیادہ اس چیز کے بارے میں وہ میرے پاس ریکوائرمنٹ آتی ہے کہ آرچ کے قریب ترین پلاٹ دیا جائے۔ ایسے ان کے اندر گھروں کی بات کریں تو گھر وہ آگے کافی زیادہ تعداد میں ادھر بنے ہوئے ہیں، 7 سے 8 گھر یہ ادھر بنے ہوئے ہیں، لیکن پیچھے جو 5 مرلے کی سیریز ہے، جو آرچ کے سامنے 5 مرلے کی سیریز ہے، اس میں بہت زیادہ گھروں کا رجحان ہے، کیونکہ 5 مرلہ ہر بندہ افورڈ کر سکتا ہے، اس لیے ادھر زیادہ گھر بنے ہوئے ہیں۔ اور لیکن اس سیریز میں تھوڑا سا گھروں کا رجحان کم ہے، کیونکہ یہ تھوڑا سا ایکسپینسو پلاٹ ہے 5 مرلے سے۔ تو اگر آپ کو 5 مرلے کا پلاٹ چاہیے، 7 مرلے کا یا ایون 2 کنال کا پلاٹ بھی چاہیے، تو ہمارے پاس اویلیبلٹی ہے، آپ ہمارے ساتھ کنٹیکٹ کر سکتے ہیں۔